أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین و سامعین، آج میں آپ کے لیے رزق میں برکت کا انتہائی مجرب عمل، اور رزق میں برکت ہی برکت ہو، بہت ہی آسان وظیفہ آپ سے اس ویڈیو میں شیئر کروں گا. بڑی آسان دعا ہے، اس دعا کو اگر آپ یاد کر لیتے ہیں اور زبانی پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ 11 بار پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کی رزق میں اتنی برکت ہوگی کہ آپ جو ہے نا وہ دھنگ رہ جائیں گے کہ جو ہے نا اللہ پاک کی طرف سے غیبی مدد آپ کو جو ہے وہ رزق کے حوالے سے ملے گی. مزید طریقہ کار اور دعا بتانے سے پہلے چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں کہ اگر ابھی تک آپ نے میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، جلدی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کو نوٹیفکیشن اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے بآسانی پہنچتا رہے. مزید حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو لائک کریں، اچھا سا پیارا سا کمنٹ کریں. یہ کھانے سے پہلے کی دعا ہے، اس دعا کو آپ نے جب بھی کھانا کھانا ہے اس وقت اس دعا کو 11 بار پڑھنا ہے. 11 ٹائم ریڈ دس دعا. اس دعا کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے اور جو ہے وہ آپ نے کھانا شروع کر دینا ہے. مزید آپ کو بتا دیتا ہوں تاکہ کوئی مسٹیک ہو، غلطی ہو تو وہ دور ہو جائے. بسم اللہ وعلی برکت اللہ، بسم اللہ وعلی برکت اللہ، بسم اللہ وعلی برکت اللہ. تو یہ دعا آپ نے 11 بار پڑھنی ہے اور 11 بار پڑھ کر پھر آپ نے کھانا کھانا ہے انشاءاللہ عزوجل، اللہ پاک کی طرف سے غیب سے رزق میں برکت ہوگی. لائک نہیں کیا جلدی سے لائک کریں، اچھی سی پیاری سی کمنٹ کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.